अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जल्दी दुआ कबूल होने का वजीफ़ा और अमल क्या है। बहुत से लोग बड़े परेशान हो जाते हैं और बड़े जल्दबाज होते हैं कि हमारी दुआ फ़ौरी तौर पर कबूल हो जाए, अल्लाह तबारक व तआला हमारी दुआ फ़ौरन कबूल कर ले और हमारी ये जो ज़रूरत है, हाजत है या हमारा जो मकसद है फ़ौरी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमा ले। एक रात में हमारा काम हो जाए, एक दिन में हमारा काम हो जाए, सुबह काम बिगड़ा था शाम तक हमारा ये मसला हल हो जाए। इस तरह लोग अपनी ज़िंदगी के अंदर परेशान नज़र आते हैं और इतनी मुश्किलात में नज़र आते हैं कि उन्हें कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता है। और फिर जब उनका काम नहीं बनता है दुआओं से, ज़िक्र से, आमाल से, कुरान से, तो फिर बड़े नाउम्मीद हो जाते हैं कि हमारा तो काम हल ही नहीं हो रहा है, तो हमें कोई ऐसा अमल मिल जाए, कोई वजीफ़ा मिल जाए कि जिसके ज़रिए से हम अपने इस मुश्किल तरीन मसले को एक रात में हल कर लें। आइए इसी चीज़ पर आज हम अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे और हमें अपनी ज़िंदगी के अंदर मुश्किलात के वक़्त में क्या करना है और किन चीज़ों को सामने रखना है और कौन से अमाल और वज़ाइफ हमें करना चाहिए। देखिए, याद रखिएगा, ये ज़िंदगी है और ज़िंदगी के अंदर परेशानियों का आना और मुसीबतों का आना और मुश्किलात का सामना करना ये तो एक हकीकत है। हर इंसान को इस रास्ते से गुज़रना है और इस रास्ते में कांटे भी बिछे हुए हैं और गुलाब भी, फूल भी बिछे हुए हैं। यकीनन हर इंसान को गुज़रना है, कभी खुशी है, कभी गम है, मुश्किलात ज़्यादा है, खुशियाँ कम है, कभी तंगी है, कभी फरावानी है, कभी खुशहाली है और कभी तंगी है। ये तो खैर ज़िंदगी के हालात बने हुए हैं, लेकिन हमें याद रखना है कि अंबिया अलैहिस्सलाम की सीरत को और आपकी ज़िंदगियों को, सहाबा कराम की ज़िंदगियों को हमें अपने सामने रखना है और फिर अपनी दुआओं पर गौर करना है, अपनी दुआओं पर तवज्जो देना है। क्या हमारी ये जो दुआएं हैं और हमारी ये जो ज़िंदगियां हैं क्या एक मिनट में हल हो जाएगी। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम की सीरत को उठा करके देखें और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की सीरत को उठा करके देखिए कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम एक अरसे तक बीमारी में मुब्तला रहे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं करते रहें। और इसी तरीके से हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के लिए तड़पते रहे, रोते रहे, यहाँ तक के आखिर में आपके आँखों की बिनाई चली गई, आपको आँखों से दिखना बंद हो चुका था। अगर अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे को, अपने पैगंबर को उसी वक़्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से मुलाकात करवा देते आपकी दुआओं को कबूल फरमा करके। खैर, बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने पैगंबरों को भी आज़माता है, अपने हर उस बंदे को आज़माता है कि जिसको अपने से करीब करना चाहता है या जो बंदा अल्लाह से करीबी होता है, तो अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को आज़माता है, उन्हें अपना करीब करना चाहता है। और इसी तरीके से सबसे ज़्यादा आज़माइश अंबिया अलैहिस्सलाम की होती है और फिर उसके बाद में जो बंदा अल्लाह से जितना करीब होगा उसकी आज़माइश होती है। तो हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम ने एक अरसे तक दुआएं मांगी हैं और उस दुआ का नतीजा आपको बहुत बाद में मिला है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बादशाहत मिल गई, हुकूमत मिल गई, सरदारी मिल गई और पूरा मिस्र आपके हुकूमत में आ गया। तो दुआएं कबूल होती है, किसी का नतीजा जल्दी मिल जाता है और किसी का नतीजा बाद में मिल जाता है। लेकिन हमारी हालत ये है और हमारी परेशानी यह है और हमारा रोना यह है कि हम लोग बड़े जल्दबाज हैं, अल्लाह पर हमारा एतमाद और यकीन नहीं है। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम का अल्लाह पर यकीन था और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का भी अल्लाह पर यकीन था कि अल्लाह करेगा एक दिन और इससे कई गुना बेहतर अता करेगा। तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी से शिफा अता फरमाई और फिर उसके बाद जो कुछ अल्लाह तबारक व तआला ने नेमतें उनसे ले ली थी वो सारी की सारी अता कर दी। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ले लिया नहीं बल्कि बादशाह तक आपको पहुँचा दिया और फिर आखिरी उम्र में आपको अता कर दिया गया।
اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے انبیاء علیہ السلام کی زندگی کو اٹھا کر کے دیکھیں گے تو آپ کو بہت سکون اور اطمینان ملے گا، اور آپ کو یہ نظر آئے گا کہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی جو کرتا ہے بہترین کرتا ہے، اور بہت بہترین کرتا ہے کہ جس کا اندازہ ہم نہیں لگا سکتے۔ بس ہم بڑے جلد باز ہوتے ہیں کہ ہماری دعا فوری طور پر قبول ہو جائے، اور ہماری حاجتیں فوری طور پر قبول ہو جائیں، اور ہمارا جو مقصد ہے وہ فوری طور پر ہمیں مل جائے۔ ہم اللہ کی مصلحت کو، اللہ کی قدرت کو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مصلحتوں کو اور فیصلوں کو سمجھ نہیں سکتے، اس لیے کہ ہماری طاقت وہاں تک پہنچنے کی نہیں ہے۔ بلکہ ہمیں تو اتنا یاد رکھنا ہے کہ میرا اللہ مجھے جس حال میں رکھے میں خوش ہوں۔ اگر اللہ مجھے مشکلات میں رکھے تو میں مشکلات سے نکلنے کے لیے دعائیں کرتا رہوں گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے جس حال میں رکھے میں اسی حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی رہوں گا۔ یہ ہمارا یقین ہونا چاہیے، اور یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کئی طرح کی پریشانیاں اور مصیبتیں، حالات لوگوں کی طرف سے، بادشاہوں کی طرف سے، کافروں کی طرف سے کئی طرح کی پریشانیاں آپ تک پہنچی اور آپ کو پہنچائی گئی، لیکن آپ دعائیں کرتے رہے، دعائیں کرتے رہے، دعائیں کرتے رہے، اور 23 سال کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لایا ہوا دین تھا وہ پوری دنیا کے اندر پہنچ گیا۔ تو ایسے تو نہیں کہ ایک ہی رات میں اور ایک ہی دن میں ایک ہی وقت میں آپ نے دعا مانگی اور دعا قبول ہوئی اور پوری دنیا کے اندر جو ہے دین پھیل گیا، ایسا تو نہیں ہوا۔ بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محنت کرتے رہے، دعائیں کرتے رہے، محنت کرتے رہے، دعائیں کرتے رہے، صحابہ کی ایک جماعت تیار ہوتی رہی، اور صحابہ کی جماعت محنت کرتی رہی اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کرتی رہی، اور پھر جا کر کے ایک بہت بڑی جماعت تیار ہوئی، اور انہوں نے پوری دنیا کے اندر دین کا کام کیا ہے۔ تو اس طریقے سے ہم جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی کو، اور جو ہے اولیاء اللہ کی زندگی کو، اور اسی طریقے سے انبیاء علیہ السلام کی زندگی کو اپنے سامنے رکھیں، اور پھر اپنی دعاؤں کے لیے فیصلے کریں کہ ہم کیسے ایک ہی وقت میں اور ایک ہی وقت میں ہم سارے اپنے مسائل حل کروا سکتے ہیں۔ ہاں، اللہ سے امید رکھیں، اللہ سے یقین رکھیں، اللہ کے فیصلوں پر راضی رہیں، اور ہمارے لیے جو عمل کرنے کے ہیں وہ ہمیں کرتے رہنا چاہیے، کہ نمازوں کی پابندی کریں اور ہم دعائیں کرتے رہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعاؤں کے قبول ہونے کے لیے جو آداب بیان فرمائے، جو باتیں ارشاد فرمائی ہیں، ان باتوں کا ہمیں خیال کرنا ہے کہ دعا کرنے سے پہلے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تعریفی کلمات کہے، اسم اعظم پڑھے، اسم اعظم کے ذریعے سے دعا کریں، 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجہ پڑھے، اہتمام سے پڑھے، سکون سے پڑھے، اطمینان سے پڑھے۔ 2 رکعت سے حل نہیں ہوتا مسئلہ، پھر دوسری مرتبہ 2 رکعت نفل نماز پڑھے جس کو صلاۃ الحاجہ کہا جاتا ہے، پھر اس کے بعد 2 رکعت مسئلہ حل نہیں ہوا، پھر 2 رکعت نفل نماز پڑھے اور اللہ سے خوب مانگے، آج مسئلہ حل نہیں ہوا، دوسرے دن پھر دعائیں کرے، تہجد کے وقت دعائیں کرے، ہر نماز کے بعد دعائیں کرے، ہر وقت اللہ سے دعائیں کرتے رہے۔ یقیناً ان آداب کی رعایت کرتے ہوئے اور دعاؤں کا اہتمام کرتے ہوئے جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہو جاتا ہے تو پھر اللہ رب العزت بہتر سے بہترین عطا کر دیتا ہے۔ بس بات یقین کے ہونا چاہیے، بس بات پختگی کے ساتھ ہونا چاہیے، ایمان مضبوط ہونا چاہیے، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر سے بہترین عطا کر دیتا ہے نا۔ آپ کے سامنے تمام انبیاء علیہ السلام کی زندگیوں کو اٹھا کر کے دیکھیے گا اور پڑھیے گا، صحابہ کی زندگیوں کو اٹھا کر کے دیکھیے گا اور پڑھیے گا کہ کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی زندگیوں کو بدلا اور ان کو بہتر سے بہترین عطا کیا۔ اور یہاں تک کہ قرآن کریم کے اندر ان کے لیے یہ بات ارشاد فرما دی گئی، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہیں۔ اب بتاؤ اس سے بڑا پیغام اور اس سے بڑا انعام اور کیا ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا ہی کے اندر یہ اعلان فرما دیں کہ اللہ صحابہ سے راضی ہیں اور صحابہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ تو یہ ساری چیزیں کب ملتی ہیں کہ جب بندہ اللہ پر یقین، اعتماد کرتے ہوئے
اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے حالات کے لیے دعائیں کرتے رہے، جو آداب بیان کیے گئے ان کی رعایت کرے، اللہ کے مصلحت پر، اللہ کے فیصلوں پر راضی رہے اور اپنی زندگی گزارتا رہے، عبادت کا اہتمام کرتا رہے، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو احکامات ہیں ان کو پابندی سے اپنی زندگی کے اندر لاتا رہے۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جو کرے گا بہترین کرے گا۔ تو یہ باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔